ویسے تو لائیو میوزک سننے کے لیے یا تو کانسرٹ ہال یا پھر کسی نائٹ کلب جانا پڑتا ہے، لیکن واشنگٹن ڈی سی کے علاقے ایڈمز مورگن میں پورچ فیسٹ نامی یہ سالانہ ایونٹ لائیو میوزک لوگوں کے گھر کی دہلیز تک لے آتا ہے۔ اس رہائشی علاقے کے لوگ اپنے گھروں کے سامنے والے صحنوں میں ہر طرح کے موسیقاروں کو پرفارم کرنے کی دعوت دیتے ہیں۔ ہم موسیقی آپ کے پاس لے آئے ہیں، آپ چہل قدمی کریں، لوگوں کی بالکنیز پر میوزک سنیں اور باہر کے موسم کو انجوائے کریں۔ یہ ایک ایسا ایونٹ ہے جس سے بچوں سے لے کر بوڑھوں تک سب ہی بھرپور انداز میں لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ This is our first time. ہم یہاں پہلے بھی آنا چاہتے تھے کہ اسے دیکھیں، کچھ موسیقی سنیں اور بچے کو ساتھ لے کے چہل قدمی کریں۔ اچھا لگ رہا ہے فیملی کے ساتھ باہر نکل کے یہاں آنا۔ ہم یہاں قریب ہی رہتے ہیں، سوچا کہ بچوں کے ساتھ یہاں آ کے مزہ آئے گا۔ اس ایونٹ کے ذریعے نئے اور پرانے ہر طرح کے میوزک بینڈز کو علاقے کے باسیوں تک براہ راست پہنچنے کا موقع بھی ملتا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت اہم ہے کیونکہ یہاں ہر قسم کے لوگ ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ ہمیں اس طرح کے حاضرین دیکھنے کو نہیں ملتے جب ہم نائٹ کلبز میں میوزک بجاتے ہیں۔ اگر یہاں آپ کو دیکھ کر کوئی گٹار یا وائلن بجانے یا گانا گانے کا خواہش مند ہو جائے اور آپ کسی کی حوصلہ افزائی کر سکیں، چاہے وہ کسی بھی مختلف پس منظر سے ہوں، تو یہ ایک اچھی بات ہے۔ نسلوں اور مذاہب کے افراد نے اس ایونٹ میں شرکت کی، جس سے پتہ چلتا ہے کہ موسیقی ہر قسم کی سرحد عبور کر سکتی ہے۔ عمران جدون، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔